www.attableek.com, the reviver of Iman. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد دوستو بزرگو, تعزیت کا جلسہ چل رہا ہے. حضرت شیخ یونس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی یاد ہو رہی ہے. اللہ پاک حضرت ہی کی برکت سے کوئی کام کی بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے. ویسے جب کسی بڑی شخصیت کا انتقال ہوتا ہے تو ان کی یاد میں اس طرح کے جلسے منعقد ہوتے ہیں, ان کی باتیں ہوتی ہیں, اس میں بہت سی عبرت کی چیزیں ہوتی ہیں. الحمدللہ حضرت شیخ یونس صاحب بھی اس سے کچھ مستثنی نہیں ہیں. آپ کی بھی بہت یادیں ہیں اور سب کے پاس ہیں, ہر ایک کے پاس کچھ نہ کچھ یاد ہے. ہم کو بھی یہاں بٹھایا گیا ہے. ڈر لگتا ہے کہیں حضرت شیخ کی بات کرتے کرتے ہم خود ستائی میں مبتلا نہ ہو جائیں, کہ اپنی تعریف کرنا شروع نہ کر دیں کہ میرا یہ تعلق میرا وہ تعلق. اس سے بہت احتیاط ضروری ہے, اللہ میری حفاظت کرے. ہمیں تو شیخ کے بارے میں ہی باتیں کرنی ہیں. میں سوچ رہا تھا کہ کیا عرض کروں. شیخ تو شیخ تھے, یعنی پوری زندگی حدیث شریف پڑھنے پڑھانے میں گزار دی. یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. آج کل تو زمانہ ٹیکنالوجی کا ہے, گھومنے پھرنے کا ہے, مشاغل کا ہے, ڈسٹریکشنز ہیں, اٹریکشنز ہیں, پتہ نہیں کہاں سے کہاں آدمی گھومتا ہے, کیا سے کیا کرتا ہے. اگرچہ وسائل بھی بہت ہیں, لیکن یہ کہ اس طرح کا ایک جگہ بیٹھ کر, ایک کمرے میں بیٹھ کر صرف اپنے کام سے کام, نہ کہیں کسی پروگرام میں جانا, نہ کہیں کوئی اور شرکت, نہ غم دزدی, نہ غم بالا, کچھ نہیں, بس ایک کام سے کام. یہ ایسے افراد اب کہاں ملیں گے. حضرت مفتی اسماعیل صاحب کو اللہ جزائے خیر دے, انہوں نے اپنے آواز کے اخیر میں بڑا اچھا پوائنٹ بیان کیا کہ بھئی اس وقت ہمارے طلبہ کو اس طرح کا جذبہ اور چسکا پیدا کرنے کی ضرورت ہے, ایسے محدثین کی ضرورت ہے. کیونکہ باب حدیث میں اور لوگ قبضہ کر کے بیٹھ گئے ہیں کہ ہماری یہ حدیث اور ہم یہ حدیث حدیث حدیث. حالانکہ حدیث کا پچھلے 100-200 سال میں اگر آپ مشغلہ دیکھیں تو حدیث شریف کی حفاظت ہمارے دیوبند اور سہارنپور کے مشائخ نے کی ہے. علامہ سید رشید رضا مصری رحمۃ اللہ علیہ جب دیوبند تشریف لائے تھے اور علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے درس میں بیٹھے, تو پھر واپس مصر جا کر انہوں نے ایک رپورٹ لکھا تھا اپنے سفر ہند کا. تو اس میں انہوں نے لکھا تھا کہ لولا عنایت علمائنا من اہل الہند بہذا الحدیث الشریف لضاع هذا العلم او اکثره. اگر ہمارے ہندوستان کے مشائخ نے حدیث شریف کی حفاظت نہ کی ہوتی تو یہ علم ضائع ہو گیا ہوتا, سارا یا بہت سا. تو یہ تو انہوں نے حفاظت کی ہے. تو الحمدللہ یہ ہمارا ایک خاص مشغلہ رہا ہے. اور جیسے کہ وہ واٹس ایپ پہ آپ نے بہت سنے ٹیکسٹ پڑھا ہوگا کہ سہارنپور میں پچھلے 100-150 سال کے عرصے میں 50 سال تو حضرت شیخ یونس صاحب نے بخاری شریف پڑھائی, اس سے پہلے حضرت شیخ زکریہ رحمۃ اللہ علیہ نے, اس سے پہلے حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ نے. تو یہ قریبی ہسٹری میں یہی حضرات شیخ الحدیث رہے اور حدیث شریف کی خدمت بہت خوب ڈٹ کر جم کر کرتے رہے. تو اس وقت بھی ایسے کتابوں کے کیڑوں کی ضرورت ہے جو کتاب کے پیچھے لگ جائیں اور اسی کے ہو کر رہ جائیں اور کوئی کام نہ ہو. اور کہاں ایسے افراد ملیں گے. شیخ اب ہم کو رونا بھی آتا ہے, یاد بھی آتے ہیں. بہت دفعے تنبیہ بھی فرماتے تھے, ڈانٹتے بھی تھے, توجہ بھی دلاتے تھے, یہ کام کر لو وہ کر لو. ایک مرتبہ جب حالات پیش آئے تو مجھ سے کہنے لگے, عبد الرحیم حدیث کا مشغلہ مت چھوڑنا, حدیث پڑھانا نصیب نہ ہو لیکن تم حدیث کا مطالعہ کرتے رہنا, مشکات شریف دیکھتے رہنا, ابن ابی شیبہ دیکھتے رہنا, کتابیں دیکھتے رہنا, یعنی اس کا مشغلہ ہر وقت رہنا چاہیے. اور دعائیں دیتے اور پتہ نہیں کیا کیا. آج صبح ہی میں شیخ کا ایک بیان سن رہا تھا ساؤتھ افریقہ میں, اس وقت ہم بھی ساتھ تھے شیخ کے,
تو اس میں تو شیخ کا کچھ عجیب ہی حال تاریخ ہوس ہوا, اور اس میں حضرت ناظم صاحب اپنے استاد اور ان کی توجہات کا بیان کر رہے تھے کہ کیسے وہ اپنے کمرے میں بیٹھے ہوتے تھے لیکن پورا مدرسہ ان کی آنکھوں کے سامنے ہوتا تھا, ان کو پتا ہوتا تھا کون کہاں کیا کر رہا ہے. اور شیخ فرماتے ہیں کہ میں بھی اپنا مطالعہ کرتا اور جا کے سبق پڑھا تھا, کبھی تین تین چار چار گھنٹے سبق پڑھا کر جاتا, اور یہ شیخ کی خاصیت تھی. بعض مرتبہ بیمار ہوتے لیکن مسند درس پر آ کر بیٹھتے تو ایسی روانی کے ساتھ بولنا شروع کرتے کہ جیسے معلوم ہوتا ہے جیسے کوئی بیماری ہے ہی نہیں, بالکل صحت مند تندرست جوان آدمی بول رہا ہے. اور تین تین گھنٹے چار چار گھنٹے یعنی دس بجے سے حضرت کا درس شروع ہوتا بخاری شریف کا, گیارہ بجے چھٹی ہوتی تو بارہ تو عام طور پر بج ہی جاتے, پھر اخیر سال میں تو ساڑھے بارہ اور پتہ نہیں کب جا کر, اور کمرے میں جا کر کبھی کھانا تیار ہے کبھی نہیں ہے, کبھی خادم کہہ رہا ہے کہ جی ابھی ایک منٹ لاتا ہوں ذرا دیری ہو رہی ہے, بھوکے ہیں پیاسے ہیں, لیکن صبر کرتے بیچارے, خادم دیر سے لاتا تھوڑا سا کھایا, وہ دال روٹی ہی ہوتی وہ کھا کے پھر تھوڑا سا لیٹتے, پھر زہر پڑھ کے مطالعہ, پھر آگے دوسرا گھنٹہ ساڑھے تین سے ساڑھے چار, اور اس میں بھی حضرت بخاری شریف ہی پڑھاتے, اور پھر مسلم شریف اخیر میں تھوڑی دیر آدھا گھنٹہ پڑھا دیتے, ورنہ اکثر ٹائم حضرت کا بخاری شریف میں ہی گزرتا. تو یہ تو ریگولر روٹین تھا حضرت کا. اور اب ظاہر ہے دیکھیے آدھا گھنٹہ سبق پڑھانا ہو ایک گھنٹہ سبق پڑھانا ہو تو اس کے لیے کتنا مطالعہ کرنا پڑتا ہے, تو حضرت تو چار چار پانچ پانچ گھنٹے سبق پڑھاتے تو کتنا مطالعہ کرتے ہوں گے. اچھا, اور کبھی بھی مطالعہ کیے بغیر سبق نہیں پڑھایا. ابھی پچھلے سفر میں بھی یعنی جو لاسٹ حضرت کا بخاری شریف کا جو سال ہے, تو میں حضرت کے یہاں پہنچا سہارنپور, تو حضرت کے درس سے پہلے کا ٹائم تھا, اس وقت حضرت کو ڈسٹرب نہیں کرنے کا, اس وقت تو حضرت کتاب میں بالکل مشغول ہوتے ہیں دیکھ رہے ہیں, اگر کوئی اندر جا کے گھس گیا تو سخت ڈانٹ پڑے گی کہ بھئی یہ تم کیسے بے وقت آ گھستے ہو, میں مطالعہ کر رہا ہوں, میرا ذہن اندر کتاب میں ہے, کوئی بات سمجھ میں آئی تھی تم ایک دم سے گھس جاتے ہو, پھر میں بھول جاتا ہوں میں کہاں تھا. تو اس وقت حضرت کے پاس داخل نہیں ہونے کا, کوئی مسافہ کرنے کے لیے داخل ہو جائے تو گیا کام سے. تو اس لیے میں بھی جب پہنچا تو میں سمجھتا تھا تو باہر ورنڈے میں ہی بیٹھا تھا, حضرت بالکل وہ لائٹ آن ہے میگنیفائنگ گلاس ہے اور دیکھ رہے ہیں اور مطالعہ میں بالکل مست ہیں, ڈوبے ہوئے ہیں, غرق ہیں, آس پاس کی کوئی خبر نہیں حضرت کو. پھر میں بیٹھا رہا بیٹھا رہا بیٹھا رہا, میں نے کہا کہ یہ تو مشکل ہے, اور میں تھکا ہوا بھی تھا سفر سے آیا ہوا تھا, تو میں تھوڑی دیر اپنے حجرے میں جہاں سامان رکھا تھا وہاں گیا, پانچ دس منٹ ذرا سے بیٹھا, کچھ نماز باقی سی نماز پڑھی, اس کے بعد واپس آیا تو اب جو ہے حضرت نے کتاب بند کی تھی اور سبق کے لیے تیاری کر رہے تھے, تو اب میں پھر اندر جا کر داخل ہوا, اوہ اوہ عبد الرحیم آ گیا, تو بالکل جیسے گلے لگ گئے, بہت خوش ہو گئے, اور پھر خادم سے کہا کہ بھائی عبد الرحیم کو چائے پلاؤ, اور کیا نظام ہے یہ, بہرحال بہت محبت سے پیش آیا. پھر ہم جا کے درس میں بیٹھے, اور جب بھی ہم جاتے تھوڑی دیر درس میں بیٹھتے کچھ نہ کچھ نئے فوائد حاصل ہوتے. بعض مرتبہ حضرت اپنے درس میں اپنی کچھ مزہ فرماتے کہ الحمدللہ میں نے یہ مطالعہ کیا اور وہ کیا اور اس طرح سے یہ دیکھا, میرے دل میں کبھی وسوسہ آتا کہ یہ کہیں خدا نخواستہ اپنی تعریف تو نہیں ہو رہی ہے, نہیں ہو جاتی ہے کہیں اس میں تو نہ آ جائے. تو حضرت نے ایک دم فرمایا کہ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک عالم کو چاہیے کہ بعض مرتبہ اپنے مناقب بھی بیان کرے تاکہ تلامذہ کو احساس ہو کہ میرے استاد کا مقام کیا ہے. اور فرمایا یہ واما بنعمت ربک فحدث سے ماخوذ ہے کہ خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا تھا کہ اپنی خوبی بیان کرو تاکہ صحابہ کو پتہ چلے کہ آپ کا مقام کیا ہے. تو یہ یعنی شاید میرے دل کا وسوسہ حضرت پر منکشف ہو گیا ہوگا اور حضرت نے اس کا جواب اپنے طور پر دے دیا. تو یہ کبھی کبھی جو حضرت اپنا کہتے تھے وہ اپنا جو مقام تھا اسے بہت کم بولتے تھے, نہ وہ حدیث شریف میں یعنی اتنے بحر زخار اور اتنے ان دیپ جانے والے آدمی کہاں ملیں گے. تو یہ اور حضرت کا علم اور حضرت کا مقام یہ سمجھیے کہ علمی لائن سے بہت اونچا بہت اونچا, ہم تو اس کی حوض بھی نہیں کر سکتے, اوپر دیکھنے جائیں تو ٹوپی گر جائے ہماری, اتنا اونچا مقام. اللہ پاک حضرت کی علوم کی حفاظت فرمائے اور اس کی نشر و اشاعت کے لیے جو کوششیں ہو رہی ہیں اللہ ہم سب کو کامیاب فرمائے اور قبولیت سے نوازے. باقی اس کے علاوہ اب یہ جب کسی بڑے آدمی کا انتقال ہوتا ہے تو بعض لوگ ہائی جیک کرنے کی ٹرائی کرتے ہیں, ان کو اپنا بنا لیتے ہیں, یہ ٹویٹر پر فیس بک پر
یہ بعض عرب علماء جو ہیں وہ حضرت کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا بول دیتے ہیں, اور بعض نامناسب باتیں بھی انہوں نے کہہ دی جو نہیں کہنی چاہیے, کہ بھئی وہ تو ایسے تھے اور سہارنپور میں والوں نے ان کو اس طرح چھپا رکھا تھا اور وہ بولتے نہیں تھے ورنہ وہ تو ہمارے تھے اور ہمارے مسلک پر تھے, اس طرح کی باتیں. حالانکہ عربستان میں حضرت کے کچھ معدود چند شاگرد ہیں, اور یہاں ہندوستان میں تو 50 سال میں حضرت کے ہزاروں شاگرد اور ان شاگردوں کے شاگرد اور شاگردوں کے شاگرد تو لاکھوں میں چلے جائیں گے. تو حضرت کی اصل مقبولیت تو ہمارے ہندوستان پاکستان ہمارے علاقے میں ہے, اور حضرت کے مقام کو تو ہم لوگ جانتے ہیں. وہ تھوڑی دیر وہاں وہ حج عمرے میں ساتھ رہنے والے ان میں کچھ مخصوص اشخاص تھے, ان کو ہم جانتے ہیں, شیخ احمد عاشور ہیں, شیخ عبداللہ توم ہیں, اور یہ بہت اچھے ہر وقت حضرت کے پاس آ کر, عبداللہ توم تو ہر وقت رہتے تھے حضرت کے پاس, اور بالکل حالانکہ وہ عربی ہیں اور وہاں یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں, لیکن عبداللہ توم حضرت کی اس طرح خدمت کرتے تھے کہ جیسے ایک ادنا خادم ہم جیسا کرتا ہے اس طرح. یعنی حضرت کے پاس سونا, حضرت کو پیشاب استنجا کرانا, حتیٰ کہ میبوال لاؤ اور ہاتھ دلاؤ, وضو کراؤ, تو شیخ عبداللہ تم اس طرح حضرت کو ہاتھ بھی دلاتے, وہ پیشاب دانی بھی لاتے, پیشاب بھی کراتے, پیشاب پھینکنے کے لیے بھی جاتے, واپس آتے وضو بھی کراتے. ویسے تو ہم ہوتے تو ہم کرتے, لیکن ہماری ہم جب سفر میں نہ ہوں یا مولانا یونس رندیرا ساتھ نہ ہوں تو عبداللہ تم رات سوتے تھے اور رات کو اٹھتے بھی تھے, سب خدمت کرتے تھے. تو ایسے بعض سمجھیے کہ عرب شاگرد حضرت کے بڑے چوٹی یہ ہیں, اس میں واقعی حضرت کو ان سے بہت انسیت تھی, حضرت ان کی باتیں نقل بھی کرتے تھے. مگر دوسرے کچھ ایسے بھی ہیں جو ذرا بہت تعلق کے اوپر پتہ نہیں کیا کیا بول دیتے ہیں, تو اس سے احتیاط ہونا چاہیے. اور حضرت تو حضرت تھے, حضرت کا جس طرح علم میں بہت اونچا مقام تھا تو تصوف میں بھی حضرت ولایت کے بہت بڑے مقام پر پہنچے ہوئے تھے, اور ظاہر نہیں کرتے تھے اپنے آپ کو, لیکن وہ تو کبھی کبھی کھل کر بعض باتیں سامنے آ جاتی تھیں, بولتے نہیں تھے لیکن جو حضرت کے قریب رہتے تھے وہ حضرت کو پہچان لیتے تھے کہ بھئی یہ بات حضرت پر منکشف ہو گئی اور اس پر حضرت کا یہ ریئیکشن ہوا اور حضرت اس لیے یہ چیز بول رہے ہیں. اور کبھی کبھی تنہائی میں اور خلوت میں بعض باتیں مخصوص بھی فرما دیتے تھے, وہ باتیں کہنے کی نہیں ہوتی ہیں, لیکن بہرحال حضرت حضرت تھے. اور مشائخ سے بہت محبت کرتے تھے, جیسے آپ نے ان کی بہت سی کلپیں سنی ہوں گی, آج صبح بھی میں نے دو ایک کلپ یوٹیوب پر رکھی, اس میں واٹس ایپ پر بھیجی سب جگہ, اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ حضرت تصوف میں کتنے عالی مقام پر پہنچے ہوئے تھے, اپنے مشائخ کا کتنا احترام کرتے تھے. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا نام تو بہت ادب احترام سے لیتے تھے. حضرت شاہ عبد القادر رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ کو یہ تصوف کی امام الدنیا اور تاج الاولیاء کے لقب سے یاد کیا کرتے تھے. حضرت سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ کا تو پورا نام بھی نہ لے سکتے تھے, صرف یہ کہتے بڑے حضرت بڑے حضرت بڑے حضرت. تو یہ ان کا احترام اور حضرت کے دل میں یہ مقام ان کا. اور پھر حضرت ان کے واقعات جو نقل کرتے, ان کے کشوف کرامات, حضرت ناظم صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر تو گویا فدا تھے, اور اس کی وجہ اس سے سمجھ میں آئی کہ حضرت نے فرمایا کہ میری باطنی تربیت حضرت ناظم صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کی ہے. اور وہاں چونکہ حضرت ناظم صاحب مدرسہ قدیم میں ہوتے تھے, دفتر وہاں ہے آفس, اور وہیں پر حضرت کا پہلے حجرہ تھا, تو وہ وہاں آنا جانا. تو حضرت نے فرمایا کہ بعض مرتبہ میں 3-4 گھنٹے سبق پڑھا کے تھک کے چور ہو کے آتا تھا, ناظم صاحب کے پاس 2 منٹ بیٹھتا اور یوں گردن اٹھا کر دیکھتے, 2 مرتبہ دیکھا اور پورا تھکان اتر گیا, اور پھر میں اپنے حجرے میں جاتا. اور کبھی حضرت وہ گھنٹی بجاتے بلاتے, کبھی کسی کو کہتے کہ یونس کو بلاؤ. حضرت نے اس میں تو بیان نہیں کیا, لیکن ایک دفعہ حضرت نے ہم کو سنایا کہ حضرت ناظم صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی وفات سے پہلے ایک دن مجھے اور مفتی مظفر حسین کو اپنے پاس بلایا اور اپنے پلنگ کے پاس بٹھا کر پوچھا کہ کیا کوئی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں کوئی کبیرہ گناہ نہیں کیا. تو شیخ یونس صاحب کہتے ہیں, میں نے کہا ہاں, حافظ ابن رجب حنبلی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا اور فلاں نے کہا تھا اور فلاں نے کہا تھا. بس جب یہ سب باتیں آئیں تو حضرت ناظم صاحب بولے, تو پھر میں ابھی مرتے وقت کہہ رہا ہوں کہ الحمدللہ میں نے اپنی زندگی میں کوئی کبیرہ گناہ نہیں کیا, اور شاید کوئی صغیرہ گناہ بھی جان بوجھ کر نہیں کیا ہوگا. یعنی یہ مولانا اسد اللہ صاحب جو حضرت کے ناظم صاحب سے مراد حضرت مولانا سعد اللہ صاحب جو اس وقت ناظم تھے, اور سمجھیے کہ ہم نے تو نہیں دیکھا, حضرت مفتی شبیر صاحب نے دیکھا ہوگا اور مولانا حسین صاحب نے بھی دیکھا ہے, مولانا مفتی اسماعیل صاحب بھی گواہی دیں گے, بڑے ولی صفت انسان تھے. تو شیخ ان کا تذکرہ اس لیے بہت کرتے تھے, اور
حضرت نے اس میں کہا بھی کہ ناظم صاحب فرمایا ایک دفعہ وفات سے دو تین دن پہلے ہی بلایا, فرمایا یونس کو بلاؤ. حضرت جب پہنچے فرمایا کہ عشاء کے بعد دو رکعت بنیت تہجد پڑھ لیا کرو. حضرت فرماتے ہیں میں نے بات سنی انسنی کر دی. دوسرے دن پھر فرمایا تو اب میں نے بھی کچھ دھیان سے توجہ سے کچھ پڑھنا شروع کر دیا. اللہ پاک جب توفیق دیتے ہیں تو پڑھ لیتا ہوں. تو یہ تہجد کا اہتمام حضرت نے فرمایا. حضرت اس کے ذیل میں فرماتے ہیں کہ جنت میں داخلہ جو ہوگا وہ تو ایمان سے ہوگا, لیکن درجات کی ترقی جو ہوگی وہ اعمال سے ہوگی. تو لوگ آج کل سنت اور نفل کا اہتمام نہیں کرتے, حالانکہ سنت نوافل کا اہتمام ہونا چاہیے, اور جتنا اہتمام کریں گے جنت میں اتنی ترقی ہوگی. تو سنت نوافل سے غفلت نہیں کرنی چاہیے. ہم نے دیکھا حضرت سفر میں بھی سنت کا بہت اہتمام کرتے تھے. یعنی ابھی بھی حضرت جب یہاں تشریف لائے تھے اور واپس جا رہے تھے تو ہیتھرو ایئرپورٹ پر جو آخری سفر تھا تو ہم نے نماز پڑھی, شاید مغرب کی نماز ہوگی یا کون سی اللہ اعلم مجھے یاد نہیں ہے, لیکن حضرت نے نماز سے فارغ ہو کر اپنی سنت نفل اوابین برابر پڑھی, اس کے بعد فلائٹ میں گئے. بلکہ یہاں جامعۃ العلم والہدیٰ میں حضرت جب نکل رہے تھے تو فجر بعد نکلنے کا وقت تھا, تیاری ہوئی, چائے پی, یہ وہ, نکلنے لگے, باہر کھڑکی کی طرف نظر پڑی, فرمایا اوہ یہ تو اجالا ہو گئی, اشراق کا وقت ہو گیا ہے, چلو اشراق پڑھ لیتے ہیں. تو ویل چیئر ہم ادھر گاڑی میں لے جا رہے تھے, اس کی بجائے ویل چیئر یوں گھمائی اور قبلہ کی طرف کر دی اور بیٹھ کر کے اطمینان سے اشراق پڑھی, اس کے بعد گاڑی میں جا کر بیٹھے. تو یہ نوافل کا یعنی اتنا اہتمام تھا. تو جو جس آدمی کا تعلق مع اللہ بہت مضبوط ہو وہی ان نوافل کا اہتمام کرے گا, ورنہ ان لوگوں کے یہاں تو ہم دیکھتے ہیں سنت تو پڑھتے ہی نہیں ہے. اللہ معاف کرے, ہمارے ایک دوست جدہ میں ٹیچر تھے تو وہ کہتے تھے کہ پوری اسکول میں زہر کی چار سنت میں اکیلا پڑھتا تھا اور کوئی پڑھتا ہی نہیں تھا. تو ایک دوست کو میں نے کہا کہ بھئی یہ تم سنت کیوں نہیں پڑھتے زہر سے پہلے زہر کے بعد, تو اس نے کہا وہ حدیث العربی میں ہے نا, افلاح و ابی ہن صدقہ, فرض پڑھ لیا کافی ہے. تو وہ دوست جو ہیں وہ سارے سمجھدار تھے, عربی پڑھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا کہ ہاں یہ بات تو صحیح ہے لیکن اس حدیث میں تو ہے کہ لا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احببته, کہ نوافل سے قرب اور محبوبیت حاصل ہوتی ہے, مقرب اور محبوب بن جاتا ہے انسان. تو آپ نہیں چاہتے ہیں کہ آپ اللہ کے مقرب اور محبوب بنو؟ تو وہ ذرا سوچ میں تو پڑ گیا, لیکن پھر اس نے کہا نہیں وہ فرض میرے لیے کافی ہے. نہیں پڑھا, جس کو سمجھدار سمجھ کر بتایا تھا اس نے بھی توجہ نہیں دی. تو ان لوگوں کے یہاں سنت نوافل کا کچھ اہتمام ہے ہی نہیں. تو شیخ صاحب بڑی تاکید فرماتے تھے کہ بھئی سنت نوافل اس کا اہتمام بہت ضروری ہے. اور اسی کلپ میں حضرت نے فرمایا کہ میں جب چھوٹا تھا تو عشاء کی نماز 17 رکعت پڑھتا تھا, پھر والد صاحب کو دیکھا کہ والد صاحب صرف 9 رکعت پڑھتے ہیں تو میری بھی وہ 8 رکعت گئیں. پھر کہتے ہیں مظاہر پڑھنے کے لیے آیا تو تسبیحات فاطمہ کا اہتمام تھا نمازوں کے بعد, لیکن پھر فلاں کتاب پڑھی تو اس میں وہ تسبیحات کا اتنا ہے تو پھر میری تسبیحات بھی گئیں. اس کے بعد میں تلاوت کیا کرتا تھا, جب جلالین پڑھنے لگا تو شیطان آیا, اس نے وسوسہ ڈالا کہ یہ بھی تو قرآن ہے تفسیر پڑھ رہے ہو, تو وہ تلاوت کی جو پابندی تھی وہ بھی گئی, اب سب چھوٹ چھاٹ گیا. ایک مدت تک چھوٹا تھا, پھر وہ تو اللہ کا فضل میرے شامل حال ہوا اور حضرت ناظم صاحب کی کچھ توجہات پڑھی تو پھر دوبارہ یہ سب شروع ہو گیا, اور ناظم صاحب نے کچھ نصیحتیں کچھ باتیں تو اس کی وجہ سے پھر دوبارہ یہ معمولات شروع ہوئے. اور یہ تسبیحات فاطمہ حضرت تو اس کا بہت اہتمام کرتے تھے, بلکہ نماز کے بعد کافی دیر اذکار میں مشغول رہتے, پھر ہاتھ اٹھا کر دعا مانگتے, پھر اپنی سنت نفل شروع کرتے. اور اذکار اوراد کا تو بہت اہتمام تھا. ایک دفعہ فرمانے لگے کہ میں یہ فجر بعد جو ہے یا نمازوں کے بعد یہ 3 دفعہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفار پڑھتا ہوں, اس کے بعد اللہم انت السلام ومنک السلام پڑھتا ہوں, اس کے بعد اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک پڑھتا ہوں, اور اس کے بعد تسبیحات فاطمہ پڑھتا ہوں, پھر صبح و شام کے اشغال اوراد پڑھتا ہوں, اور اس میں پھر حضرت نے جو اصبحنا و اصبح الملک للہ اور امسینا و امس الملک للہ اس کا تذکرہ کیا,
اور پھر فرمایا میں یہ بھی پڑھتا ہوں اللہم ارزقنی حبک وحب رسولک وحب من ينفعنی حبه عندک وحب عمل يقربنی الى حبک اللہم اجعل حبک احب الاشیاء الی واجعل خشیتک اخوف الاشیاء عندی واقطع عنی حاجات الدنیا بالشوق الى لقائک واذا اقررت اعین اهل الدنیا من دنیاهم فاقرر عینی من عبادتک. اور آگے فرمایا میں اس کے ساتھ ایک اور دعا بھی ملا لیتا ہوں اللہم حببنی الیک و الی حبیبک صلی اللہ علیہ وسلم و الی شیخی، اس لیے کہ ان تینوں کی محبت سے فائدہ ہوگا، تو یہ دعا بھی میں پڑھا لیتا ہوں. اور حضرت نے ایک اور چیزیں بھی فرمائی، یہ تو میں نے لکھ لی تھی اس وقت اس لیے مجھے یاد ہے. ایک اور دعوے فرمایا کہ وہاں کچھ عرب لڑکے بیٹھے ہوئے تھے، تو میں نے ان سے کہا کہ میں صبح کو یاسین پڑھتا ہوں، سورہ مزمل پڑھتا ہوں، صبح و شام کے اوراد اذکار پڑھتا ہوں. قاری انیس صاحب نے کہا، ایک دفعہ حضرت نے مجھ سے پوچھا کہ تم کتنا ذکر کرتے ہو، میں نے کہا حضرت یہ 20-25 منٹ. اور یہ قاری انیس صاحب کو 20-25 سال سے سہارنپور میں رہتے ہیں، مدرسے کے مدرس ہیں، تجوید پڑھاتے ہیں، تو ان کی عادت ہے کہ روزانہ فجر بعد شیخ کے حجرے کے پاس آ کر ذکر کرتے تھے، شیخ کے حجرے میں ہی آ کر ذکر کرتے تھے، بھی برسوں سے ان کا یہ معمول تھا، اور عصر بعد بھی حاضری دیتے تھے. تو ہم نے جو وہ حضرت کی وفات کا مضمون لکھا، تو میں قاری انیس صاحب کے ساتھ ہی گجرے میں بیٹھ کر میں نے سب ریکارڈنگ کیا تھا، پھر اس سے میں نے سب نوٹ کیا تھا. تو قاری انیس صاحب وہاں حاضر رہتے تھے، تو انہوں نے کہا کہ شیخ نے مجھ سے پوچھا کہ قاری انیس تم روزانہ کتنی دیر ذکر کرتے ہو، میں نے کہا حضرت کچھ 20-25 منٹ. فرمایا 20-25 منٹ ذکر سے کیا ہوتا ہے، استیلاء ذکر ضروری ہے، یعنی ذکر کا غلبہ قلب پر ہو جائے یہ ضروری ہے، تب اجازت دی جاتی ہے، یعنی خلافت دی جاتی ہے. پھر فرمانے لگے میں الحمدللہ روزانہ 1.5 گھنٹہ ذکر کرتا ہوں. یہ حضرت کے الفاظ ہیں جو قاری صاحب نے نقل کیے. اور حضرت اس میں ان طلبہ سے کہا، عرب طلبہ سے، کہ میں روزانہ یاسین پڑھتا ہوں اور سورہ مزمل پڑھتا ہوں، پھر اپنے صبح و شام کے اوراد پڑھتا ہوں. ایک دفعہ فرمایا میں روزانہ صبح میں 200 مرتبہ کلمہ طیبہ اور 500 مرتبہ درود شریف پڑھتا ہوں. یہ معمولات ہیں حضرت کی. اور حضرت نے جب یہ بات کہی تو وہ عربی طلبہ جو ہیں وہ ذرا بہت سوال کرتے ہیں، تو حضرت سے پوچھا کہ آپ یہ کیوں یاسین شریف اور سورہ مزمل پڑھتے ہیں، یہ کیسے؟ تو حضرت نے فرمایا بھائی یہ یاسین شریف کا تذکرہ تو احادیث میں ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا دن تلاوت سے شروع ہو، میرا دن تلاوت سے شروع ہو، اس لیے میں تلاوت پہلے کرتا ہوں. سورہ مزمل اس لیے پڑھتا ہوں کہ میں نے اپنے والد کو دیکھا تھا سورہ مزمل کی تلاوت کرتے ہوئے صبح، تو اس وقت سے مجھے عادت پڑ گئی تھی، تو میں اپنی وہ عادت چھوڑنا نہیں چاہتا، اب وہ روزانہ میں سورہ مزمل بھی پڑھ لیا کرتا ہوں. تو یہ یعنی مطلب یہ ہے کہ روزانہ کا صبح کا معمول، اس کے علاوہ اذکار، اوراد، تلاوت وغیرہ تو حضرت کی ہوتی تھی. رمضان میں تو بہت تلاوت فرماتے تھے حضرت. اس رمضان میں تو مولانا یوسف صاحب تنکاوی دامن برکاتہم نے اور قاری صاحب نے بھی کہا کہ عام طور پر تو عشاء کے بعد حضرت کی یہاں تراویح کے بعد، تراویح حضرت کی یہاں 3-3 پارے ہوتی تھی، تو پہلے عشرے میں ایک ختم، دوسرے عشرے میں ایک ختم، تیسرے عشرے میں ایک ختم، اور تین ختم ہوتے تھے. تو ختم اس میں تراویح کے بعد حضرت کی یہاں 40 درود پڑھا جاتا، 40 درود، اور فضائل رمضان کی میں سے تلاوت، کبھی فضائل رمضان عصر بعد پڑھی جاتی کبھی یہاں، اور 40 درود کے بعد حضرت کچھ نصیحت فرماتے. لیکن اس سال تو حضرت نے پورے رمضان شاید 3-4 مرتبہ نصیحت کی ہوگی، ورنہ وہ 40 درود کے بعد جاؤ اور پھر حضرت تلاوت میں مشغول ہو جاتے. اور اس رمضان میں، آخری رمضان میں، تو اکثر وقت حضرت کا تلاوت میں ہی گزرتا تھا. تو طبیعت بھی بشاشت میں تھی الحمدللہ، یہاں آئے تو بھی یعنی بہت بہترین ختم بخاری کیا تھا حضرت نے، بہت جوش میں تھے، ایسا لگتا تھا بہت بشاشت ہے. لیکن بعض مرتبہ جانے سے پہلے آدمی کو اللہ تھوڑی بشاشت قوت دے دیتے ہیں، پھر بلاتے ہیں. تو 2 مہینے پہلے ہی تو یہاں آئے تھے شعبان میں، اور شوال میں تو اللہ کو پیارے ہو گئے. تو یہ حضرت کی یہاں یہ معمولات اور اس کی پابندی اور اس کا اہتمام، پھر حضرت کا اپنا سلسلہ، حضرت خود جو ہیں حضرت شیخ زکریہ رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت تھے، اور اپنے اس میں فرمایا بھی کہ میں جب یہ کہوں کہ حضرت، تو اس سے میری مراد میرے شیخ اور مرشد، میرے مربی حضرت اقدس مولانا زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہوتے ہیں. اور فرمایا کہ یہ حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ سے آپ بیعت، حضرت شیخ سے آپ کو خلافت، حضرت ناظم صاحب مولانا اسد اللہ صاحب سے آپ کو خلافت، دونوں سے آپ کو خلافت. اور پھر حضرت خود جو ہیں دوسروں کو بیعت فرماتے تھے، اور حضرت کے بہت سے خلفاء ہیں، ان کی لسٹ بھی
مرتب ہوگی انشاءاللہ سامنے آئے گی. مولانا یوسف تنکاروی صاحب کو کہا ہے, وہاں پر مشورہ ہوا تھا, حضرت مفتی شبیر صاحب بھی وہاں موجود تھے, تو سب نے کہا کہ بھئی تصوف کی لائن کے جو امور ہیں اس میں مولانا یوسف صاحب حضرت کے سمجھیے کہ جانشین سمجھے جائیں, اور رمضان کا نظام مولانا یوسف تنکاروی صاحب سیٹ کریں گے. تو اس طرح سے ان کو, اس لیے کہ کئی سالوں سے مولانا یوسف تنکاروی صاحب رمضان میں حضرت کے پاس جاتے تھے اور اہتمام سے بلا ناغا یعنی شروع کی آدھی رمضان 17-18-20 روزے وہاں گزارتے تھے. تو اس لیے وہ حضرت کو اچھی طرح جانتے ہیں, حضرت کا مزاج سمجھتے ہیں, حضرت سے انہوں نے بہت باطنی فیض اور استفادہ کیا ہے. اس لیے سب مشائخ نے وہاں اور حضرت کے مجازین اور تلامذہ نے یہ مشورہ کیا کہ حضرت مولانا یوسف ٹنکاروی صاحب کو آپ کا نائب بنایا جائے اور رمضان وہی گزاریں گے. مولانا یونس رنڈیرا صاحب سنا رہے تھے کہ وہاں ترکیسر میں مولانا خلیل راوٹ صاحب کے ساتھ مشورہ ہوا, انہوں نے حکم دیا کہ آپ یہیں کرنا رمضان اور اسی مسجد میں انشاءاللہ رمضان کے معمولات جاری رکھنا. تو وہ انشاءاللہ وہاں نظام جو شیخ کی یہاں چلتا تھا وہ جاری بھی رہے گا. تو شیخ یونس صاحب یہ تصوف کی لائن میں بھی بہت آگے تھے اور اس کو سمجھیے کہ اپنے اس کا اہتمام فرماتے تھے, لوگوں کو خلافت اجازت بیعت بھی دیتے تھے, اجازت بیعت بھی دیتے تھے, اور جو بہرحال حضرت کا سلسلہ تھا. تو ہم نے بس کہنے بات عرض ختم کر رہا ہوں, عرض کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ حضرت کے علمی مقام کو بھی سمجھنا ہے اور سلوک میں حضرت کا جو مقام ہے اس کو بھی توجہ دینا ہے. حضرت حج میں جایا کرتے تھے, مولوی یوسف نے ابھی کہا کہ حضرت نے 35-36 حج فرمائے, 1980 میں پہلا حج کیا. تو حضرت کی اس کلپ میں میں نے سنا کہ میں میرا حج کا ارادہ تھا تو ناظم صاحب کے پاس دعا کے لیے حاضر ہوا, تو حضرت نے فرمایا کہ تم ہوائی جہاز سے چلے جاؤ. اب اس زمانے میں شپ سے بھی جاتے تھے, تو شیخ نے سوچا کہ میرا ارادہ تو تھا کہ میں طویل قیام وہاں کروں گا تو بائی شپ جائیں گے تو لمبا قیام وہاں نصیب ہوگا, لیکن حضرت نے فرمایا ہوائی جہاز سے چلے جاؤ. تو میرے دل میں وسوسہ خیال آیا کہ میں نے تو لمبا قیام کرنا تھا, تو فوراً حضرت نے فرمایا, میرے کچھ کہے بغیر کشف ہو گیا, تو عظیم صاحب نے فرمایا لمبے قیام کے لیے پھر چلے جانا. تو کہتے ہیں اس سے میرے دل میں یہ بات آ گئی کہ میرے دو حج تو فکس ہیں, اس لیے کہ اس سال تو ہوائی جہاز میں جانا ہے اور حضرت نے فرمایا لمبے قیام کے لیے پھر چلے جانا تو دوسرا حج بھی نصیب ہوگا. اور کہتے ہیں کہ اللہ کے فضل اور کرم سے پھر اللہ نے بارہا حاضری نصیب فرمائی اور 36 حج کی حضرت نے. 1980 میں پہلا حج ہے اور 2017 میں لاسٹ حج ہے, اور بیچ میں 1997 میں نئی حج میں جا سکے تھے, جیسے مفتی شبیر صاحب نے یاد دلایا کہ بھئی 97 میں نہیں گئے تھے کیونکہ اس وقت وہاں آگ لگی تھی اور ہندوستانی خیموں سے ہی وہ آگ چلی تھی, 5,000 آدمی شہید ہو گئے تھے اس میں, اس حج میں حضرت نہیں گئے تھے. باقی اس کے علاوہ ہر سال حج میں گئے. ایک دفعہ وہیں ہم جہاں گئے تھے ابھی شیخ کی وفات کے بعد, تو وہاں ایک صاحب بیٹھے ہوئے تھے, وہ سنانے لگے کہ ایک دفعہ شیخ صاحب کا حج کا ارادہ تھا تو لکھنؤ سے کوئی حضرت کے پہچان والے تھے, انہوں نے شیخ کے لیے 10,000 کا ہدیہ بھیجا. تو جب وہ آدمی لے کر کے آیا کہ یہ آپ کے فنا پہچان والے ہیں, انہوں نے آپ کی خدمت میں یہ بھیجا ہے, حضرت فرمانے لگے الحمدللہ حج میں جانا ہے, میں پیسے جمع کر رہا تھا, 1,10,000 کی ضرورت تھی, 1,00,000 ہو گئے تھے, یہ 10 آ گئے, اب میرا حج کا بندوبست ہو گیا. یعنی یہ اللہ پاک غیب سے بندوبست کرتی تھی حضرت کے لیے. تو اللہ کے جو محبوب بندے ہوتے ہیں, اللہ ان کو بلانا چاہتے ہیں تو غیب سے امداد بھیجتے ہیں پھر اپنے یہاں بلا لیتے ہیں. تو یہ حضرت نے بہت حج کیے اور ہم کو حج میں ساتھ رہنے کا موقع تو ملتا تھا, لیکن وہ 5 دن جو ہے ہوتے, وہ گروپ چونکہ ڈفرنٹ ہے لندن کا اوروں کا, تو اس میں وہ چانس نہیں ملتا تھا. ایک دفعہ مفتی شبیر صاحب بھی تھے, میں بھی حضرت کے ساتھ وہ افریقی گروپ میں جمع ہوئے تھے, اس وقت ہم 5 دن پورے حضرت کے ساتھ رہے تھے, اور یاد ہے بہت یادگار سفر تھا. اور حضرت جیسے کہ فرماتے ہیں کہ مینا کا بہت اہتمام فرماتے تھے, جاتے ہوئے صبح کو جاتے تھے, رات کو نہیں, کہتے رات کو جانا نہیں صبح کو ہی جانا ہے, ان کا حال تھا. اور سمجھیے 8ویں کی صبح کو روانہ ہوتے تھے, پھر عرفات بھی سنت طریقے کے مطابق روانہ ہوتے تھے, اور وہاں پہنچ کر شیخ تو وہ جمع بین الصلاتین کے قائل تھے, صاحبین کے قول پر جمع فرماتے, اور پھر اپنا اس میں مشغول رہتے اوراد اشغال میں. اس سال مجھے یاد ہے وہ کھانا پینا کچھ آگے پیچھے ہو گیا تھا, تو شیخ نے فرمایا میرا تھیلا کھولو, اس میں سے ستو نکالو, فرمایا پانی لاؤ اور ستو بناؤ. تو ہم گلاس لائے, پانی اس میں ڈالا, ستو ڈالا, بہت سے گلاس 15-20 بنائے, اور جتنے ساتھی تھے سب کو ستو کھلایا, فرمایا یہ کھاؤ, یہ ہم وہاں سے لے کر آئے تھے. ستو کیا ہے؟ یہ چنے کا پاؤڈر,
یہ چنے کو گرائنڈ کر کے اس کا پاؤڈر اور اس میں تھوڑی سی شوگر مکس کی ہوئی تھی, تو چنے کا پاؤڈر اور شوگر اس کو پانی میں مکس کیا اور پی لیا. یہ حدیث شریف میں بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ ستو لے گئے تھے اور فرمایا انزل فاشدح لنا, اور فرمایا کہ یا رسول اللہ بھی تو فرمایا نہیں چلو جلدی کرو وہ افطار کا وقت ہو گیا ہے, تو ستو سے افطار فرمایا. ہم کو یاد ہے عرفات میں حضرت نے اس وقت ستو کھلایا تھا, اور پھر آگے جب وہاں پہنچے ہیں تو ہم دو تھکے چور ہو گئے تھے دوسرے مزدلفہ, اور پھر وہاں سے مینا اور کنکری مار کے مکہ, اور بالکل طبیعت ایک دم. حضرت نے فرمایا چلو طواف زیارت کے لیے, حضرت تھوڑا آرام کر لیں نا, میں تو سنت کے مطابق طواف زیارت کروں گا اور شام سے پہلے پہلے واپس مینا پہنچنا ہے. آپ تھکے مان رہے ہیں, مولانا یونس صاحب ہم پتہ نہیں کہیں سے ویل چیئر ڈھونڈ کر کے لائے, ادھر ادھر سے اللہ معاف کرے, اور لا کے حضرت کو جلدی جلدی طواف کرایا صحیح کرائی, اور روم پر جو آئے ہیں تو شیخ ادھر بیٹھے اور ادھر ہم گر گئے, اور پتہ نہیں کہاں نیند آ گئی, تھوڑی دیر کے لیے کچھ سمجھ ہی نہیں پڑی. اب جو ہے جب وہ ہوش آواز آئے پھر حضرت کو لے کر کے واپس غروب سے پہلے پہلے مینا پہنچے. تو یہ سنت کے مطابق حضرت کو ہر کام کرنے کا شوق تھا, حج میں بھی اور بہت سی باتیں ہیں حج کی بھی, لیکن میں بہت اپنے ٹائم سے اوپر نکل گیا ہوں, اور سمجھیے کہ اللہ پاک ہمیں حضرت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مدینہ شریف جاتے تو حال کچھ اور ہوتا, ہمیشہ مدینہ شریف پہنچ کر برانڈ نیو کپڑے پہنتے, اپنے ساتھ سہارنپور سے ایک نئے کپڑے سلا کر لاتے. یہاں پر ہم کہتے حضرت یہ پہن, نہیں یہ نہیں یہ رکھ دو واپس, وہ پرانا والا نکالو, یہ تو مدینے کے لیے ہے. اور مدینہ شریف پہنچ کر وہ نئے کپڑے پہنتے, خوشبو لگاتے, شمامت العنبر زیادہ پسند تھی وہ لگا کر پھر حرم شریف جاتے, اور جاتے ہوئے راستے میں صدقہ کرتے جا رہے تھے کہ بھائی تھوڑے سے ریال لے لو اپنے ساتھ, اور جو اپنے ساتھ ریال لے لیتے غریبوں کو ادھر دیا ادھر دیا ادھر دیا ادھر دیا, پھر حرم شریف میں داخل ہوتے اور نماز کا وقت ہو نماز پڑھتے, نہیں تو پیچھے بیٹھ کر کے تھوڑی دیر درود شریف پڑھتے تھوڑی دیر 15-20 منٹ, اور جب درود شریف سے فارغ ہو جائیں سیر ہو جائیں پھر آگے سلام پڑھنے کے لیے جاتے. ریاض الجنہ میں جگہ مل گئی تو وہاں پہنچ گئے, نہیں تو پھر سلام پڑھ کر کے آگے نکل جاتے. اور مدینہ شریف سے بہت محبت تھی. بس اب میں بات پوری کرتا ہوں. ایک دفعہ ہم مکہ مکرمہ میں بیٹھے ہوئے تھے, ایک صاحب آئے کہنے لگے اچھا شیخ بیٹھے ہوئے ہیں, ہم شیخ کو پاؤں دباتے تھے ہاتھ دباتے تھے کبھی کمر دباتے تھے, تو وہ صاحب آئے کہنے لگے مولانا صاحب ایک مسئلہ پوچھنا ہے, میں ریاض میں کام کرتا ہوں اور اسلام آباد جا رہا ہوں, میں نے ابھی حج کیا لیکن میری فلائٹ آج ہے, تو میں مدینے نہ جاؤں اور سیدھا اسلام آباد چلا جاؤں تو میرا حج تو قبول ہو جائے گا نا. تو حضرت نے فرمایا بھائی وہ تمہارا دل کیسے گوارا کر رہا ہے کہ تم سرکار کے یہاں حاضری دیے بغیر واپس جاؤ, نہ تم جاؤ کسی طرح بھی مدینہ شریف جاؤ. اس نے کہا حضرت میرا بہت پرابلم ہے, مجھے جاب پر واپس آنا ہے, بہت مختصر چھٹی ہے, اور میں نے پہلے 2 عمرے کی ہیں, اس وقت میں مدینہ گیا تھا تو اس وقت میں چلا جاؤں. فرمایا نا تم کسی طرح. اس نے کہا حضرت میری فلائٹ بھی کینسل کرنا میرے لیے ناممکن ہے. تو حضرت نے فرمایا اچھا تو پھر مدینہ شریف نہ جانے کا کفارہ ادا کرو. ہم بھی زور میں پڑ گئے کہ یار مدینہ شریف نہ جانے کا کیا کفارہ ہوگا, حضرت کیا کفارہ ادا کرنا ہے, کتنے پیسے دینے ہیں, دمشم دینا ہے کچھ. تو حضرت فرمانے لگے یہاں سے نکلنے سے لے کر پوری فلائٹ میں اور پاکستان پہنچنے اور اسلام آباد گھر پہنچنے تک پورا رستہ درود شریف پڑھتے رہو, یہ اس کا کفارہ ہے. پورا رستہ درود شریف پڑھتے رہو, یہی اس کا کفارہ ہے. شاید وہیں پر یا حضرت نے ایک اور موقع پر ایک صاحب نے کہا حضرت میں مدینے جا رہا ہوں, تو حضرت غصے ہو گئے مدینے مدینے کرتے ہو, شریف نہیں بولا جاتا, اجمیر شریف بولتے ہو, بغداد شریف بولتے ہو, مدینے کے ساتھ شریف نہیں بولا جاتا, مدینہ شریف بولا کرو. ارے ہم کیونکہ تو یہ مدینہ شریف سے عشق ہے محبت ہے. تو یہ بہرحال حضرت کی کچھ یادیں ہیں کچھ باتیں ہیں. ایک دفعہ فرمانے لگے مولانا علی میاں صاحب یہاں پر آئے تھے کعبہ شریف کو دیکھ کر, فرمانے لگے کہ یہ کعبہ شریف جو ہے یہ اعظم معابد الارض ہے, پوری روئے زمین پر سب سے بڑی عبادت کی جگہ ہے, کسی مذہب میں کہیں بھی کسی مذہب میں کہیں بھی اللہ کی اتنی عبادت نہیں ہوتی جتنی یہاں کعبہ شریف میں ہوتی ہے, کہ بیک وقت اتنے 2.5-3 ملین آدمی یہاں جمع ہوتے ہیں اور نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں, اس سے بڑی عبادت گاہ پوری دنیا میں کوئی نہیں ہے. تو یہ حضرت کی باتیں ہیں. تو بہرحال یہ چیزیں ہیں, اللہ پاک ہمیں حضرت کے علوم سے بھی فائدہ اٹھانے کی توفیق دے, اور سلوک کی لائن سے حضرت کی جو نصیحتیں ہیں ان سے بھی اللہ ہمیں فائدہ اٹھانے کی توفیق دے. اللہ حضرت کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے, حضرت کے درجات اعلی علیین میں بے حساب بلند فرمائے, اور حضرت کی قبر مبارک کو جنت کے باغات میں سے بہترین باغیچہ بنا دے, اور حضرت کے علوم سے فیوز سے ہم کو اور پورے عالم کو مستفیض فرمائے. جزاکم اللہ مولانا حسین صاحب کا شکریہ کہ ہم کو موقع دیا اس میں
شرکت کا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ وسلم علی سیدنا محمد وعلی وصحابہ اجمعین. Gracias.